تجھ کو یہاں توحید کا بھی نقطہ ہے شان رسول بھی ہے آلہ حضرت نے کہہ دیا تجھے جو بنایا تو رب نے بنایا یعنی تو خود نہیں بنا رب نے بنایا جب رب نے بنایا ہے تو یہی توحید ہے رب ہی سب کچھ کرتا ہے وہی رب ہے جس نے تجھ کو ہمتن کرم بنایا ہمیں بھیک مانگنے کو تیرا آستاں بتایا یوں تو سارے نبی محترم ہیں مگر سرور انبیاء تیری کیا بات ہے مثل فارس زلزلے ہو نجد میں ذکر آیات ولادت کیجیے اونچا بولیے سبحان اللہ مولانا جامی کے چند اشعار اور اس کے بعد آیت کا ترجمہ اور مختصر الفاظ کے ساتھ کچھ گفتگو گرمی کا بہت زیادہ اثر لگ رہا ہے لیکن میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اس کا بہترین اجر عطا فرمائے ایک مرتبہ درود شریف پھر سے پڑھ لیجیے ثواب کی نیت سے اللہم صلی علی واسان سینا محمد مبارک وسلم علیہ ز رحمت کو نظر بر حال زارم یا رسول اللہ ز رحمت کو نظر بر بولیے سبحان اللہ ایک مرتبہ اونچی آواز ہے ذرا مکان نظر پر حال زارم یا رسول اللہ قریبم بے نمایاں خاک سارا یا رسول اللہ یا رسول اللہ بہار صد چمن کردہ نظارہ سبحان اللہ سبحان اللہ تو یہ تسکین دل آرام جان صبر و قرار رخِ پر نور بنما بے قرارا یا رسول اللہ رحمت کو نظر پر حال زارم یا رسول اللہ علی مولائی من آقائی من والی آقا
قطعتاني كي جزته كاسندان يا رسول الله جامعہ عرض کرتے یا رسول اللہ تو کائنات کا بادشاہ ہے تو سلطان عالم جملہ